ریاض سر کافی فیمس آدمی ہیں، لباس جو ہے ان لوگوں کے نام سے جانا جاتا ہے، اینڈ وی ٹرولی فیل آنرڈ اینڈ یو نو ویری ہیپی دیٹ وی بین یو نو پارٹ آف دس دا ہول اسٹور ہیئر ان دس ایوننگ آف ساتو چکے اینڈ آلسو ساتو چکیز آر لوکنگ کوائٹ فینٹاسٹک یو نو کوائٹ اپوزٹ ٹو وٹ وی لک ان دا فلم. ساتو چکے کے لیے تو کمال ہو گیا، ساتو چکے کے لیے خزانہ ہاتھ لگ گیا ہے کہ لباس کے کپڑے مل گئے ان کو. ارے وہ پہلا دوسرا کچھ نہیں ہے، اس فلم میں سب پہلے ہیں، سب سب دوسرے ہیں، سب ساتویں ہیں، مطلب سب کو سب برابر ہیں، اس برابر کے اچکے ہیں سب، ایک سے بڑھ کر ایک کمینے ہیں، اور اس کو کم مت سمجھنا، یہ ہاں مطلب اچکی اچکی ہے یہ. They both are fantastic. In fact, جو بہت ساری ہماری اچھی اسٹار کاسٹ ہے فلم میں، دے آل آر فینٹاسٹک، اور بہت اچھی ہماری فلم بنی ہے، اور اب تو دو دن بعد ریلیز ہو رہی ہے، سو آئی جسٹ ہوپ ایوری بڈی ول گو اینڈ واچ اٹ. ہم نے اچھی فلم تو بنا لی، جب تک لوگ دیکھیں گے نہیں کوئی فائدہ نہیں ہے. Is there any nervousness or any expectation from the movie? نروسنیس تو اتنی نہیں ہے کیونکہ ہماری فلم اچھی بنی ہے، بٹ آئی جسٹ ہوپ لوگ جائیں اور دیکھیں. بالکل، صرف یہ بات میں کہیں یار ہم نے سنا تھا بڑی اچھی فلم تھی آپ کی، ایسا نہ ہو. بہت کچھ سیکھا منوج سر سے، بہت کچھ سیکھا. یہ جیسے باتیں کرتے ہیں منوج جی کے دونوں سے سیکھا کہ کیسے اتنی ساری باتیں کی جاتی ہیں، انٹرویوز کیسے دیے جاتے ہیں، وہ سب سے بڑی چیز میں سیکھ رہی ہوں. ہم بہت فیس چارج کرتے ہیں، لیکن میں نے فری میں ہی سیکھ لیا ہے نا، یہ میرا فائدہ ہو گیا. سو واٹ یو وانٹ ٹو سے اباؤٹ یور مووی؟ دس مووی از فینٹاسٹک باس، یو ہولڈنگ دا مائک ناؤ، بٹ ود دی مووی ریلیزز ڈراپ دس ڈاؤن، گو اینڈ واچ دی مووی، یو ول لاف یور گٹس آؤٹ. تو بہت مزیدار مووی ہے، تو جتنے بھی لوگ لباس، آپ بھی پلیز، لباس کے سارے امپلائیز کو کہنا، سارے امپلائیز جائیں، سب لوگ، سب کو ٹکٹ دے دیا، سب لوگ آپ ٹکٹ دے دینا. تھینک یو فار میکنگ اس فیل اینڈ لک سو گڈ. یا آئی نو، تھینک یو ویری مچ. پوری فلم میں ہمیں اتنے اچھے کپڑے نہیں ملے، سر میں جیسے سائیڈ میں ڈائیلاگ لکھے گئے ہیں الگ الگ طرح کے، اس طرح کی کامیڈی رہے گی یا اس سے بھی زیادہ ہے؟ اس سے زیادہ ہے، لیکن پہلے بواسیر کا علاج کرا لو، اس کے بعد خونی بواسیر جو پوسٹر میں لکھا ہوا ہے اس کے لیے جو ہے یہ دیکھیے، اس میں بہت پین ہوتا ہے، لیکن اس فلم کو دیکھے وہ بیماری آپ بھول جائیں گے. ویل ایکچولی ایوری بڈی از لکنگ فارورڈ، اینڈ مجھے لگتا ہے جس طرح یہ فلم کی تعریف ہو رہی ہے، میں پہلا جا کے پکچر دیکھوں گا وداؤٹ فیل، اینڈ ہر آئی مین دس چھٹیوں کا موسم ہے، اینڈ ان فیکٹ ایوری بڈی کین گو اینڈ واچ دا مووی. اور اتنا ایکسپیکٹیشن انہوں نے بلڈ کیا ہے آج یہاں پر آ کے، ان فیکٹ میرے سارے اسٹاف چھٹی مانگ رہے ہیں، تو میں ان کو چھٹی دے رہا ہوں پیچھے دیکھنے کے لیے. اینڈ بیسائڈ دیٹ آئی تھنک دا ہول انڈیا شوڈ گو ٹیک اے ہالیڈے اینڈ واچ دس مووی. واچ دس مووی. سو کلیکشن ہم نے دیکھا تو کتنا پسند آیا کلیکشن کس کا؟ ریاض سر. ارے مجھے دیکھو پہنا ہوا ہے، ہمیں بھیجا گیا، دو تین ڈیزائن بھیجا گیا، بولا گیا کہ بھیا چوز کر لو، اور ہم نے چوز کر لیا. یہ میں نے چوز کیا تھا کہ بھیا یہ دے دو، کیونکہ لباس کے اسٹور میں کھڑا ہوں گا تو مطلب لگنا چاہیے کہ ہم جو ہے اتنی بڑی جگہ میں کھڑے ہیں اور اتنی بڑی فلم کے حصے ہیں. سر آفٹر ویئرنگ دس آپ کو کچھ ریمائنڈ ہوتا ہے اپنے شادی کے مومنٹ جب آپ ایسے پہن کے اسٹیج پہ کھڑے ہوئے؟ یا نہیں، ہم ایکٹر لوگ ہیں، ہم لوگوں کو ایسے اوکیزن کئی بار آتے ہیں کہ ہم کو وہ سارے کپڑے پہننے پڑتے ہیں جس کے ہم عادی نہیں ہیں. ایکٹنگ میں کئی بار شادی بھی کر لیتے ہیں. تھینک یو گائز، تھینک یو. ساتھ اچکے.